ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا إمام الأنبياء وسيد الأنبياء وخاتم النبيين باليقين محمدا باليقين محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا سيد ولد آدم يوم القيامة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم
صحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن ابني هذا لعل الله أن يصلح بها بين الفئتين عظيمتين من المسلمين. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ذوق شوق کے ساتھ درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خداوند کریم نے مسلمانوں کو صرف ایک دن یا دو دن یا مہینے کسی مخصوص کی بات نہیں، پروردگار عالم نے ہر دن کسی نہ کسی طریقے سے کریمی فرمائی. علماء کرام نے لکھا ہے کہ جس دن آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا پتلا تیار ہوا اور آپ کے اندر روح پھونکی گئی تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کو جو نجات ملی اور دین کے دشمنوں کو برباد کیا گیا تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو چیخا میں بچایا گیا تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں رستے بنا کر دیے تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی چڑھانے لگے، اللہ پاک آسمانوں پہ لے گیا تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. اور شہید کربلا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تو محرم کی دسویں تاریخ تھی. اور قیامت کا دن قائم ہوگا تو محرم کی دسویں تاریخ ہوگی. شہید اسلام ڈاٹ کام. معلوم یہ ہوا کہ یہ مہینہ کوئی منحوس مہینہ نہیں، بے شمار لوگ اس مہینے کو اپنے ذہن میں اچھا بھی جانتے. یہ عقیدے کی غلطی ہے. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ پاک قیامت میں سوال کرے گا کیوں ان مہینوں کو بنانے والا میں تھا یا تم تھے. کسی دن کو، کسی مہینے کو، کسی جگہ کو منحوس جاننے کی کسی کو کوئی اجازت نہیں. کافی سارے لوگ اس مہینے میں، بلکہ سارے ہی شادیاں نہیں کرتے کہ صاحب غم کا مہینہ ہے، سوگ کا مہینہ ہے،
حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے قربانی دی، پھر ذی الحج کے مہینے میں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، فاروق اعظم زخمی ہوئے، یکم محرم کو شہید ہوئے، پھر اس مہینے میں بھی شادی نہیں ہونی چاہیے۔ میں چونکہ پنجاب کے رہنے والا ہوں، ملتان میں رہتا ہوں، تو ملتانی زبان کچھ کچھ آتی ہے۔ ہمارے ملتانی لوگ کہتے ہیں کہ جی محرم میں شادی اس لیے نہیں کرتے کہ یہ پٹ کٹ کا مہینہ ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اگر محرم پٹ کٹ کا مہینہ ہے تو بقرعید کا مہینہ کپ ٹک کا مہینہ ہے، اس میں بھی نہیں ہونی چاہیے۔ پھر کوئی مہینہ ایسا نہیں جس میں کسی کی شہادت نہ ہو، کسی کی قربانی نہ ہو۔ تو میں نے ملتان میں لوگوں سے کہا، میرا خیال ہے یہ شادی والا قصہ ہی بند کرو، آؤ دما دم بس کلندر۔ جب تک عقیدے کی اصلاح نہ ہو اس وقت تک عملی تو کوئی بات ہی نہیں بن سکتی، نظریات کی بنیاد صحیح رکھنی پڑے گی۔ میں کوئی شرارت دل میں لے کر کے نہیں آیا، نہ یہ اہل جلسہ کا کوئی پروگرام ہے کہ کسی فرقے کے خلاف کیچڑ اچھالوں یا کسی کو مورود الزام ٹھہراؤں۔ مجھے کیا غرض پڑی ہے، جیسا کوئی کرے گا وہ خود ہی بھرے گا۔ نشاندہی میں کیوں کرتا پھروں؟ میرا کام ہے اپنا مسلک بیان کرنا، اپنا عقیدہ بیان کرنا، اپنا نظریہ بیان کرنا۔ محمد مدنی سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے جو مجھے ملا میں وہ بیان کروں، مجھے کیا غرض پڑوں؟ چوروں کو پکڑنا پولیس والوں کا کام ہے، میں کیوں بھاگا پھروں چوروں کے پیچھے؟ حضور اکرم سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے صحابہ ہیں، 1,29,000 کے قریب تعداد ہے صحابہ کرام کی، اور صحابی اسے کہتے ہیں جس نے ایمان کی حالت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہو، زیارت کی ہو، اس کو صحابی کہتے ہیں۔ اتنی بات تو آپ کی سمجھ میں آ گئی، صحابی کس کو کہتے ہیں؟ جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کلمہ پڑھنے کے بعد یقین کے ساتھ حضور کا دیدار کیا، وہ تو صحابی۔ اب آگے چلو، جس آنکھ نے ایمان کی حالت میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا وہ تو صحابی، اور نگاہ نبوت نے جس کو دیکھا محبت کی نظروں سے وہ ہے حسین۔ تمام کے تمام صحابہ سماع نبوت کے پروانے ہیں، رشد و ہدایت کے درخشندہ ستارے ہیں۔ کوئی صحابہ بھی، صحابی بھی نعوذ باللہ نکمہ نہیں، اور خدا گواہ ہے صحابہ کرام نے جو حضور کا دامن اس وقت پکڑا، یہ وہی لوگ جانتے ہیں کہ ان پہ کیا بیتی، دوسرا کوئی نہیں اندازہ لگا سکتا۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لخت جگر، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، اپنے گھر میں رہتی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کے لیے لڑکی کے بیٹی کے گھر میں تشریف لائے، آپ نے دروازے پہ کھڑے ہو کر اجازت مانگی، مجھے گھر میں آنے کی اجازت ہے؟ اندر سے آواز آئی، اپنی چادر
چادر مبارک اندر پھینک دی، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لپیٹ لی، اندر تشریف لائے، فرمایا بیٹی کیا بات ہے؟ اور لپیٹی گھر کیا بات ہے؟ عرض کرنے لگی میرے ابا اتنی تنگی ہے، کپڑا اتنا نہیں پورا بدن لپیٹ سکوں۔ وہ عورتیں اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھے جن کو کپڑے بنانے سے فرصت نہیں، خامن کی آمدنی کی کوئی پرواہ نہیں، ذرائع آمد کی کوئی پرواہ نہیں، سوٹ پہ سوٹ بنانے ہیں، خامن کا چمڑا اڈھیڑ کر کے اگر سوٹ بنانا پڑے تو انشاءاللہ دریغ نہ کریں گی۔ آؤ کالی کملی والے کی لگتے جگر کا مقام دیکھو، ادھر فرمایا تمام جنتی عورتوں کی فاطمہ الزہرا سردار ہے۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرمائے، سیدہ فاطمہ الزہرا تشریف لے آئی، حاضر خدمت ہو گئی، عرض کرنے لگی میرے ابا یہ آپ کے لیے روٹی کا آدھا ٹکڑا لے کے آئی ہوں۔ فرمایا لخت جگر یہ تجھے کہاں سے ملا؟ عرض کرنے لگی تین دن کی بھوک کے بعد ایک روٹی ملی تھی، آدھی میں نے کھا لی، آدھی ابا کے لیے بچا لائی ہوں، نہ معلوم میں ابا کو کتنے دنوں کی بھوک ہوگی۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا لخت جگر آج تیرے ابا نے چار دن کے بعد روٹی دیکھی۔ یہ حالت ہے، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے، لخت جگر بیمار ہے، کمزوری ہے، نقاہت ہے، نماز کے لیے کھڑی ہونا چاہتی ہے، گر پڑتی ہے، بیٹھ کے رونے لگی، میرے ابا اس بیماری نے نڈال کر دیا، دوسرے بھوک نے بیتاب کر دیا، میری زندگی کیسے گزرے گی؟ دریائے کرم جوش میں آیا، فرمایا لخت جگر مصلی اٹھا، مصلی اٹھا کہ فاطمہ الزہرا نے دیکھا سونے کا ڈھیر لگا ہوا ہے، آواز آئی لخت جگر جتنا جی چاہے اٹھا لو، جتنا چاہو لے لو، اور ایک بات یاد رکھو دنیا میں ایش کا پروگرام بناؤ گی، دنیا چند روز ہے، قل متاع دنیا قلیل، دنیا چند دنوں کی، والآخرۃ خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا، آخرت باقی رہنے والی ہے، اتنی صابرہ تھی، اتنی صبر کرنے والی تھی، سونے کے ڈھیر کو مسلے سے ڈھانپ دیا، عرض کرنے لگی میرے ابا جس سے میری دنیا بگڑتی ہو میرا دین بگڑتا ہو، اس سونے کو آنکھوں سے دیکھنا بھی میں گوارا نہیں کرتی۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک ایک وقت میں تین تین کام کیے، زبان سے قرآن کریم کی تلاوت کرتی تھی، ایک ہاتھ سے جھولا جھلاتی تھی، ایک ہاتھ سے چکی چکی پیس کر اپنی روزی بناتی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے نواسے عطا فرمائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ shahideislam.com آج میرے تیرے یا اولاد پیدا ہوگی، نہ معلوم کس کس طریقے سے خوشی منائی جاتی ہے، ڈھول کھڑکائے جائیں گے، خسرے نچائے جائیں گے، کھگڑوں کے تماشے کیے جائیں گے، وہ فاطمہ الزہرا اللہ پاک نے تجھے لخت جگر دی ہے، حضور تشریف لائے، لعاب دہن اپنا لے کر حضرت حسن حسین کے منہ میں ڈال دیا۔ فاطمہ الزہرا فرماتی ہے مجھے چھ مہینے اپنے بچوں کے منہ میں سے نبوت کی خوشبو آیا کرتی تھی، آج تیرے بچے کو نانی کھلائے گی، خالہ کھلائے گی، امی جان کھلاوے گی، ہمشیرہ کھلاوے گی، حسین وہ ہے جس کو امام الانبیاء کھلایا کرتے تھے، آج تیرے بچے پلاسٹک کے کھلونوں سے کھیلتے ہوں گے، مٹی کے کھلونوں سے کھیلتے ہوں گے۔
کھیلتے ہوں گے، لکڑی کے کھلونوں سے کھیلتے ہوں گے، اور طرح طرح کے کھلونے سے کھیلتے ہوں گے۔ خدا کی قسم حسین امام الانبیاء کی زلفوں سے کھیلتا تھا۔ آج تیرے بچے ہوائی جہاز کی سواری کریں گے، ریل موٹر کار کی سواری کریں گے، سکوٹر کی سواری کریں گے، طرح طرح کی سواری کریں گے۔ حسین وہ ہے جو امام الانبیاء کے کندھوں پہ سواری کرتا تھا۔ آج تیرے بچوں کے منہ میں عزیز و اقربا پیار سے لقمے ڈال لیں گے۔ حسین وہ ہے تو رحمت والے ہاتھوں سے کالی کملی والے اپنے ہاتھوں سے کھلایا کرتے تھے۔ آغوش نبوی میں پلا ہے حسین، حسین کو سب سے زیادہ میں مانتا ہوں، میرے اکابر مانتے ہیں، میرے مسلک کے لوگ مانتے ہیں۔ کیوں؟ میری اس وقت تک فجر کی نماز مکمل نہیں ہوتی جب تک میں سلام پھیرنے سے پہلے آل نبی پہ درود نہ پڑھوں۔ میری ظہر کی نماز مکمل نہیں، عصر کی نماز مکمل نہیں، عشاء کی نماز مکمل نہیں، تہجد کی نماز مکمل نہیں، اشراق کی نماز مکمل نہیں، چاشت کی نماز مکمل نہیں، عید کی نماز مکمل نہیں، جمعے کی نماز مکمل نہیں۔ جب تک میں آل نبی پہ درود نہ پڑھوں میری نماز نہیں ہوتی۔ کوئی حسین کو سال میں یاد کرتا ہوگا، میں تو ایک وقت میں سنت نفل واجب جتنی نمازیں پڑھتا ہوں ہر نماز میں آل نبی پہ درود پڑھتا ہوں۔ مجھ سے زیادہ حسین کو ماننے والا کون ہے؟ اور یہ غلط بات ہے کہ صاحب حضرت حسین کا ذکر تو فلاں گروہ کریں گے۔ کیوں؟ حسین کسی کو الاٹ ہو رہا ہے؟ میرا عقیدہ ہے، ایمان ہے، میرے بزرگوں کا عقیدہ ایمان ہے، جب تک آل نبی پہ درود نہ پڑھوں دعا قبول نہیں ہوتی۔ ہر دعا کے اخیر میں سب کہتے ہیں نا، وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ، کہتے ہیں نا۔ جو ہر وقت حسین کو یاد کرے وہ مانتا نہیں، اور جو سال بھر میں تین دن یاد کرے وہ ماننے والا، یہ منطق ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ حسین کا اتنا بڑا مقام ہے، صحابی بھی ہے، اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آغوش رحمت میں تربیت پانے والا، پرورش پانے والا، نگاہ نبوت نے جس کو پالا اور دست نبوت نے جس کو پالا، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں۔ سیدنا حسن سب کہہ دو رضی اللہ تعالی، زور سے کون ماشاء اللہ لگا ہوا ہے، تھوڑی سی عمر کے بچے ہیں سیدنا حسن رضی اللہ تعالی، گرتے پڑتے نمازیوں کے اوپر سے چلے آ رہے ہیں۔ امام الانبیاء محبوب کبریا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منبر چھوڑ دیا، خطبہ چھوڑ دیا، آگے بڑھ کر سیدنا حسن کو اٹھایا، سینے سے لگایا، فرمایا ان ابنی لا الہ الا اللہ یصلح بها بین الفئتین عظیمتین من المسلمین۔ یہ میرا بیٹا دو بڑی جماعتوں کے درمیان صلح کا پیغام بن کر آیا تھا۔ پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس طریقے سے پالا، مسجد نبوی میں نانا کی انگلی پکڑے ہوئے حسین گزر رہے،
پڑی ہے، صدقے کا مال پڑا ہے، دار العلوم مدینہ یونیورسٹی کے طالب علموں کی خوراک پڑی ہے، صدقے کا مال ہے، نبی کے نواسے نے کھجور لے کر منہ میں ڈال لی، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا بیٹا آئندہ ایسا نہ کرنا، بلکہ انگلی حلق میں ڈال کر باہر کھجور نکال لی، او میرے لخت جگر صدقے کا مال ہے، تم سید ہو، سید کے لیے صدقے کا مال حرام ہے۔ ہاں ہاں، کسی زمانے میں سیدوں کے لیے صدقے کا مال حرام تھا، اب تو الحمدللہ جھٹکے کا مال بھی حلال ہے۔ نہ ملے تو ایک الگ بات ہے، مل جائے صحیح۔ کہاں گئے وہ سید جو اس قسم کا پرہیز کیا کرتے تھے؟ امام جابر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے دیکھا، سیدنا حسین کا پوتا ہے، بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں، کسی نے پوچھا کیوں رو رہے ہیں، کیا بات ہے؟ فرمانے لگے ڈرتا ہوں اللہ کے قہر سے، اور تجھے کیا ڈر ہے، تو آل نبی میں سے ہے، تو آل رسول ہے۔ فرمانے لگے ٹھیک ہے، سید میزبان ہے، کل امت مہمان ہے، ہم سے صحیح معنوں میں میزبانی نہ ہو سکی، لوگ کلمے کے بغیر مر رہے ہیں۔ سید کو تو دکھ ہوتا ہے کہ کسی کا خاتمہ کفر پہ کیوں ہو، سید تو شکل سے پہچانا جاتا ہے، سیاہ صاحب تو مر گئے، سیاہ صاحب رہ گئے۔ جس کو دیکھو نا کوڑا الٹا توا، سیاہ صاحب، سیاہ صاحب، پہلے شکل تو دیکھو سید کی، نبی کی آل ہو اور بدصورت ہو سمجھ میں نہیں آتی۔ نبی کی آل فاطمہ الزہرا کا خاندان کا فرد ہو، حسین کا بیٹا ہو اور صورت صحیح نہیں، سیرت صحیح نہیں، سید خود بھوکا رہتا ہے دوسرے کو کھلاتا ہے، سید خود ننگا رہتا ہے دوسروں کو پہناتا ہے۔ یہ ہمارے زمانے کے سیدوں کا بس نہیں چلتا، نہیں ہمارا چمڑا اتار کر لے جائے، سید تو بہت اونچی شہر ہے۔ علماء کرام نے نشانیاں لکھی، سید کی آنکھ کا آنسو خشک نہیں ہوتا، سید کو رات کو نیند نہیں آتی، مسلے پہ گزارتا ہے، سید سارا دن لوگوں کو کھلانے میں لگا رہتا ہے، کھانا تو وہ بہت تھوڑا کمر سیدھا کرنے جوگا کھاتا ہے۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھو، حضرت موسیٰ کاظم کو دیکھو، پڑھو کتابیں، پتا چلے گا کہ یہ لوگ کس ہستی کے مالک تھے۔ خود فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بیمار ہے، حضرت علی سے فرمانے لگے میرا دل انار کو چاہتا ہے، حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی نے ایک انار لے کے آئے، فاطمۃ الزہرا کے ہاتھ میں رکھ دیا، ابھی توڑا بھی نہیں، کاٹا بھی نہیں، آواز آئی، کسی نے آواز دی، یا اہل بیت رسول اللہ انقیمو فی سبیل اللہ۔ شہید اسلام.com غریبوں،
فقیر ہو اللہ کے نبی کی لخت جگر کچھ کھانے کو دو. نہ سوچا میں بیمار ہوں. بڑی مشکل سے حضرت علی نے لا کے دیا, فرمایا جاؤ یہ سائل کو دے آؤ. جو کا تو واپس کر دیا. کچھ دیر کے بعد ایک اور آیا اور اس نے لا کر حضرت علی کے ہاتھ پر 10 انار رکھ دیے کہ یہ اللہ کے نبی کی لخت جگر کے لیے لایا ہوں. حضرت علی نے 1 انار کہیں رکھ دیا اور 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 دانے حضرت فاطمہ کے سامنے رکھے. فرمانے لگی وہ 10واں بھی لاؤ. حضرت علی نے پوچھا تم نے کیسے پتا چلا کہ 10واں بھی ہے؟ فرمانے لگی میں قرآن نہیں سیکھا, میں نے اپنے ابا سے من جا بالحسنت فلہ عشر امثالہا. تو میرے راہ میں 1 دے میں 10 دوں گا. میں نے 1 دیا تھا, واپس اللہ نے ضرور 10 بھیجے ہوں. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما. ایک بوڑھا مسافر کافر آیا, عرض کرنے لگا میں ہوں تو کافر مسافر ہوں, بوڑھا ہوں. ایک سواری مجھے دو, میں دور کے جانے والا ہوں, اپنے گھر تک پہنچ جاؤں. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, فرمانے لگے کون ہے جو آج میں محمد الرسول اللہ کو سواری دے, میں جنت میں اعلیٰ درجے کی سواری کا وعدہ کرتا ہوں. حضرت عبیدہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھے اور عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میری اونٹنی قبول فرماؤ. آپ نے اونٹنی لی اور اس بوڑھے مسافر کے حوالے کر دی. وہ کہنے لگا میرے پاس کپڑا بھی نہیں, مجھے کپڑا بھی دو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو آج مجھے کپڑا دے, میں جنت میں اعلیٰ درجے کے جوڑوں کا وعدہ کرتا ہوں. ایک اور صحابی اٹھا, اس نے کپڑا دے دیا. ہے کافر؟ ہاں ہم تو آج بھائی کی پرواہ نہیں کرتے, سگی بہن کی پرواہ نہیں کرتے, عزیز و اقرابا بھوکے مرتے رہے, تو فلم میں ناچتے رہنا, تجھے کوئی پرواہ نہیں. بوڑھے مسافر نے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے بھوک لگی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو آج مجھے کھانا دے, میں جنت میں اعلیٰ درجے کے کھانے کا وعدہ کرتا ہوں. صحابہ اکرام میں سے کوئی جواب نہ ملا. علماء اکرام نے لکھا ہے کہ 300 صحابہ کا مجمع تھا اور کوئی صحابی ایسا نہیں جس کا 3 دن کا فاقہ نہ ہو. کوئی صحابی ایسا نہیں جس کا 3 دن سے کم کا فاقہ ہو. سلمان فارسی نے اس بوڑھے کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا میں تجھے ایسی جگہ لے کے چلوں گا جہاں سے کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا. فاطمہ الزہرا کے دروازے پہ لے آیا, آواز دی بوڑھا مسافر بھوکا ہے, کچھ کھانے کے لیے بھیجو. اندر سے آواز آئی اللہ پاک تمہیں بھی برکت دے. دیکھو حسن حسین کی صورت, 4 دن کے فاقے نے شکل بدل دی. واپس ہونے لگے, اندر سے آواز آئی ٹھہر جاؤ, میرے سر پہ اوڑھنے والی چادر لے جاؤ, سمون یہودی کے پاس جا کے گروی رکھ دو, بدلے میں غلہ لے آؤ, پیس پکا کر مسافر کو کھلا کے بھیجوں گی. وہ کافر مسافر کو کھلانے کے لیے سر کی چادر اتار رہی ہے نبی کی لخت جگر. سلمان فارسی چادر لے کے گئے, یہودی غلہ بھی توڑتا جاتا ہے, روتا بھی جاتا ہے. پوچھا کیا بات ہے تو کیوں رویا؟ کہنے لگا میری کتاب میں موجود ہے آخر الزمان پیغمبر کی لخت جگر کے دروازے پہ مسافر آئے گا, وہ اس کا پیٹ بھرنے کے لیے اپنے سر کی چادر اتار کر یہودی
مجھے افسوس ہے کہ میری کتاب کے مطابق وہ یہودی میں ہوں. غلہ بھی دیا اور سلمان فارسی کو کہنے لگا مجھے پکڑ کے لے چل, میں بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان بنتا. پیغمبر کی بیٹی نے لوگوں کے پیٹ بھرے. آج ہماری بیٹیاں بہنیں ماں باپ کی آبرو نہیں رکھتی, خاندان کی عزت نہیں رکھتی, بیڑا غرق کرتی. تو بات یاد آ گئی بیچ میں, عید الفطر کے بعد ملتان ایک دن دکان پہ بیٹھے تھے تو اخبار جنگ ساتھی پڑھ رہے تھے اور پڑھ رہے تھے کہ عید الفطر کے موقع پر غریب ملک کی عورتوں نے جو بال کٹوانے یا بنوانے پہ خرچ کیا وہ 1 کروڑ روپیہ خرچ کیا, 1 کروڑ روپیہ خرچ کیا عورتوں نے, غریب ملک کی عورتوں نے. اور اس اخبار میں لکھا تھا کہ ساری رات عورتوں کی لائن لگی رہی, اور یہ نہیں کہ لڑکیاں وڑکیاں تھیں, اخبار میں لکھا تھا کہ لائن میں نانی اما بھی لگی ہوئی تھی, دادی اما بھی لگی ہوئی تھی. یعنی بال کٹوانے کے لیے جہاں چھوکری چھلیاں گئی ہوئی تھی وہاں پرانے پپے بھی کھڑے ہوئے تھے. یہ سبق لے لی. فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے متھے کیسے لگو گی, سیدت النساء اہل الجنت فاطمہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی نے ارشاد فرما دیا میری بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے. اب لباس ایسا اپناؤ جو فاطمۃ الزہرا کا تھا, طرز زندگی ایسا اپناؤ جو پیغمبر کی لخت جگر کا تھا. اہل بیت تمام گھر والے ہیں, اس میں سے مخصوص 1-2 کی نہیں, سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ, سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ برابر کے درجے کے ہیں. یہ تو ایک ہماری بھول ہے کہ ہم حضرت حسن کو یاد نہیں کرتے. کوئی کم درجے کا عابد نہ تھا, کوئی کم درجے کا زاہد نہیں تھا سیدنا حسن. تیک نے ساری عمر سارا مال ساری آل نبی پر نبی کے خاندان کے اوپر لٹا دیا, وہ 4 کھجوروں کا کیا کرے گا؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برابر سیدنا حسن حسین کا اکرام کیا, احترام کیا, ہر وقت پیار کرتے تھے, محبت فرماتے تھے. سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد, سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے بعد حکومت تبدیل ہوئی. مدینہ منورہ میں حسنین کریمین رہتے تھے, عبداللہ بن زبیر, اور یہ حضرات مدینہ منورہ میں ہیں. وقت کی گورنمنٹ نے, تاریخی واقعات ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 7 سال بعد کا واقعہ ہے یہ, نہ بخاری میں نہ مسلم میں نہ ترمذی شریف میں نہ ابو داود میں نہ ابن ماجہ میں نہ نسائی میں نہ ابن کثیر میں نہ روح المعانی میں نہ قرآن میں نہ حدیث میں, تاریخی واقعہ حضور کے 7 سال بعد. ان نوجوانوں سے بیعت لینے کے لیے حکومت کا آرڈر آیا کہ ان سے بیعت لو. ان حضرات نے بیعت کرنے سے انکار کر دیا کہ ہم اپنی مرضی سے بیعت کریں گے, زبردستی ہم بیعت نہیں کر سکتے. اب میں اگر تھوڑا سا دوسری طرف اشارہ کروں تو آپ کہیں گے سیاسی جلسہ ہو گیا, ایک مصیبت تو نہیں ہمارے سر, ذرا سی کوئی بات کر دو, انہوں نے کہا
خود ہی مذہبی جلسہ نہیں رہا اور میں یہ کہتا ہوں حسین نے ووٹ کی قیمت بتائی, ووٹ کا منصب بتلایا, حسین نے بیعت کا اصل مقام بتایا. ادھر تم نام حسین کا بھی لیتے ہو, ادھر چائے کی پیالیاں ڈکار ڈکار کر کے ووٹ ڈالتے ہو, ہمیشہ کاروں میں گھوم کر ووٹ ڈالتے ہو, مرغے کی ٹانگ چوس کر ووٹ ڈالتے ہو. سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عبداللہ بن زبیر یہ نوجوان فوراً مکہ مکرمہ کی طرف نکل گئے. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی سید آسما رضی اللہ تعالی عنہ کا لخت جگر ہے, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھانجا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سگی سالی سید آسما کا لخت جگر ہے. کون سید آسما؟ علماء اکرام نے لکھا ہے سارا دن کھجوروں کی گٹھلیاں اکٹھی کرتی تھی, شام کو ہاون دستے میں کوٹ کر گھول کر پانی میں پی جایا کرتی تھی, رات کو مصلی پہ کھڑی ہو کر قرآن پڑھا کرتی تھی. ابو بکر کی لخت جگر ہے, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہے. حیدرآباد کے مسلمانوں میری بات کو یاد رکھو, کام آئے گی, اور خدا کی قسم کسی کو برا نہ کہو. آج تیرے دروازے پہ گورنر شادی کے لیے آ جائے, وزیر شادی کے لیے آ جائے, صدر شادی کے لیے آ جائے, تم خوشی کے مارے بیچ سے پھٹ جاؤ گے. لو جی وزیروں سے رشتے داری ہو گئی, گورنروں سے رشتے داری ہو گئی, خدا کی قسم اس گھر کو کیا کہو گے جس گھر پہ امام الانبیاء دلہا بن کر تشریف لائے. کالی کملی والے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جہاں شادی کے لیے تشریف لائے, صدیق کا وہ گھر ہے جہاں امام الانبیاء دلہا بن کر آئے, فاروق کا وہ گھر ہے جہاں امام الانبیاء دلہا بن کر تشریف لائے, کالی کملی والے کا وہ گھر ہے جہاں عثمان بن نورین دو مرتبہ دلہا بن کر آیا. سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہے جو امام الانبیاء کے دروازے پہ دلہا بن کر تشریف لائے. کسی کی توہین نہ کرو مارے جاؤ گے. سیدہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کا لخت جگر عبداللہ بن زبیر بیت اللہ میں قیام پذیر ہو گئے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کوفے والوں نے بے شمار خط لکھے, آؤ ہم آپ کی مدد کے لیے تیار ہیں, ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں, ہم آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کو تیار ہیں. مکار لوگوں نے خط لکھے, سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ تیاری کرتے ہیں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے روکا, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے روکا, بے شمار صحابہ نے روکا, اے حسین جن لوگوں نے تیرے باپ کے ساتھ شیر خدا کے ساتھ غداری کی ہو وہ تمہاری ساتھ کیا وفا کرے, نہ جاؤ. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلم ابن عقیل کو قاصد بنا کر کوفے بھیج دیا, حالات دیکھ کے آؤ. مسلم ابن عقیل کوفے پہنچے اور وہاں جا کر کے خطبہ دیا, میں حسین کا قاصد بن کر آیا ہوں, میرے ہاتھ پہ بیعت کرو. اتنے لوگوں نے بیعت کی, اتنا سارا شہر مسلم ابن عقیل کا حسین کی طرف سے مرید بنا اور بیعت کی کہ سارا شہر چھا گیا. گورنر ہے عبید اللہ ابن زیاد, مستعیل ہوا کہ بات تو بگڑ گئی, یہ تو سارے لوگ ہمارے خلاف ہو گئے. عبید اللہ ابن زیاد نے لالچ کی گولی ماری, لالچ کی گولی ماری, کہا جو
چھوڑ دیں گے. ہاں مسلم بن عقیل نے اتنے لوگوں کی بیعت لے کر حالات دیکھ کر سیدنا حسین کی خدمت میں خط لکھ دیا کہ بالکل معاملہ ٹھیک ٹھاک ہے تشریف لے آؤ. ادھر خط ہاتھوں سے نکل چکا, ادھر عبید اللہ بن زیاد نے مخالفت شروع کر دی اور لوگوں کو کہا جو بیعت توڑ کر ہماری صفوں میں آ جائے گا اس کو سونا ملے گا, اس کو چاندی ملے گی, اس کو سرکاری نوکری ملے گی, اس کو محل ملیں گے, اس کو مال و دولت ملے گی جو حسین کی بیعت کو توڑ دیں گے. چنانچہ خاندان نبوت سے لوگوں نے سونے چاندی کے پیچھے لگ کر غداری شروع کر دی. یوں لکھا علماء کرام نے سیدنا مسلم ابن عقیل نے زہر کی نماز پڑھائی تو 18,000 40,000 آدمی تھا, عصر کی نماز پڑھائی تو 18,000 آدمی تھا, مغرب کی نماز کی نیت باندھی تو 500 تھا, سلام پھیرا تو ایک بھی نہیں, سارے بھاگ گئے. کسی کا باپ پکڑ کے لے گیا, او میاں ادھر آؤ, تم خامخانے پیچھے لگے ہو, کچھ پیسے ملیں گے, ادھر آؤ, ان کے پلے کیا رکھا ہے, نماز روزے کے سوا اور کیا ہے ان کے پلے. کسی کی ماں پکڑ کے لے گئی, کسی کا بھائی نوجوان کو پکڑ کے لے گیا, مسلم ابن عقیل نے مغرب کی نماز کا سلام پھیرا تو اکیلے کھڑے تھے. پردیش ہے, مہمان ہے, غداری ہو گئی. ایک گلی میں سے اندھیرا ہو چکا, گزر رہے ہیں, گزرتے گزرتے ایک دروازے پہ بیٹھ گئے, مکان اور رکھا, اس نے دروازہ کھولا, پوچھا کون ہے, فرمانے لگے پردیسی ہوں, مہمان ہوں, آل رسول ہوں, مسلم ابن عقیل ہوں, حسین کا قاصد ہوں. ام ہانی عورت کا نام لکھا ہے, کہنے لگی جلدی اندر تشریف لے آؤ, جہاں تک ہو سکے گا آپ کی حفاظت کروں گی, جان دے دوں گی, آپ کو نہ دوں گی. اندر چھپا لیا, خدمت کی. اعلان ہوا جو مسلم ابن عقیل کو گرفتار کرا دے, جو پکڑوا دے اس کو 1,000 انعام ملے گا. حیدرآباد کے مسلمانوں, کلمہ پڑھنے والے, نبی کی شفاعت کے امیدوار, قرآن پڑھنے والے, نیکیاں کرنے والے, چند ٹکوں کی لالچ میں مسلم ابن عقیل کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں. کچھ پیسے ہاتھ آ جائیں گے, کچھ ہاتھ لگے گا. تلاش کرتے کرتے پتا چل گیا, عورت کو بلایا, عورت نے کہا میرے پاس ہے, میں نہیں دوں گی, تلوار سے عورت کے دو ٹکڑے شہید اسلام. کتنے مبارک تھی وہ مائی جو مسلم ابن عقیل کے اوپر شہید ہو گئی. مسلم ابن عقیل بہادر خاندان کا بہادر فرزند میدان میں آیا, گرفتاری نہیں دی, سو ہوا گرفتار نہیں ہوا, بیٹا بیٹھا ہوا گرفتار نہیں ہوا, گلی میں مقابلہ کیا ہے, چاروں طرف سے تلواریں چلی, خنجر چلے, تیر چلے, یہاں تک کہ مسلم ابن عقیل کو چھلنی کر دیا گیا. مولانا عبدالکلام آزاد رحمہ اللہ لکھتے ہیں, لڑتے لڑتے حضرت مسلم ابن عقیل کی ہمت نے جواب دے دیا, تیروں سے چھلنی ہو گئے, دیوار کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے. ایک ظالم آگے بڑھا اور اس نے مسلم ابن عقیل کے لبوں پہ تلوار ماری. اس وقت بھی دھوکہ دے کر گرفتار کیا گیا, مسلم ابن عقیل کو مکان کی چھت پہ لے جا کر ٹکڑے کر کے کوفے کے بازار میں بھیج دیا. یہ سب کا
سب دولت کی وجہ سے ہوا، اقتدار کی وجہ سے ہوا، حکومت کے نشے کی وجہ سے ہوا، تمام کاروائی گورنمنٹ نے کی۔ ادھر سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں وہ خط جا پہنچا جو مسلم ابن عقیل نے پہلے لکھا تھا، وہ اس کو دیکھ کر کے وہاں سے روانہ ہو گئے۔ کافی سارے لوگ ساتھ ہیں، راستے میں آ کے پتا چلا مسلم ابن عقیل کو شہید کر دیا گیا۔ آپ نے فرمایا معاملہ گڑبڑ ہے، جو واپس جانا چاہے میں کھلی اجازت دیتا ہوں وہ واپس چلا جائے، رات کی تاریخی سے فائدہ اٹھا کر چلا جائے، ہماری ساتھ نہ جائے، آگے منزل ختم نظر آتی ہے۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ خاندان والے ہیں، منزل بہ منزل سفر کرتے ہیں، یہاں تک کہ ایک ایسے مقام پہ پہنچے جہاں پر چاروں طرف سے فوج نے گھیرے میں لے لیا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ادا کی، اور نماز ادا کرنے کے بعد ان سے پوچھا کہ تمہارا کیا مطلب ہے، انہوں نے کہا ہم تمہارے گھیرے کے لیے ہیں اور ہمارا کوئی مطلب نہیں۔ فرمایا نماز پڑھی، انہوں نے کہا ہمارے پاس پانی نہیں، وال فاطمۃ الزہرا کے لخت جگر جو مسکینوں میں برتنوں میں اپنے پینے کے لیے پانی بھر رکھا تھا حسین نے سارا دے دیا، تم وضو کرو ہمارا اللہ مالک نماز کا دعویٰ ہونے پائے۔ دشمن کو پانی دے دیا وضو کے لیے، حسین نے بچوں کی پرواہ نہ کی۔ اسی حالت میں چلتے چلتے میدان کربلا میں جا پہنچے۔ جتنے واقعات لوگ آپ کو سناتے ہیں نا بنا کر کے، وہ مسالہ تو میں نے لگانا نہیں، مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ، مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ، قاری محمد طیب صاحب مد ذلہ محتمم دارالعلوم دیوبند، اور شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کی ان حضرات کی کتابوں سے جو مضمون میرے ذہن میں ہے وہ عرض کر رہا ہوں، اور بتانا یہ چاہتا ہوں نمایاں طور پر کہ یہ خاندان بہادر کتنا ہے، کتنا جگر گردہ خداوند کریم نے ان حضرات کو عطا فرمایا۔ میدان کربلا میں جا پہنچے، چاروں طرف سے فوج کے اندر اضافہ ہو گیا، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا، لوگوں میری خطا بتاؤ، میرا قصور بتاؤ، میرا جرم بتاؤ، میرا گناہ بتاؤ، تم مجھے گھیرے میں کیوں لیے ہوئے ہو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا، تم نے خط لکھ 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 کر مجھے بلایا، تمہارے خطوط کی وجہ سے میں آیا ہوں۔ یہ کہنے لگے ہمارا خط لکھنے والوں سے کوئی واسطہ نہیں۔ حسین میدان کربلا میں ایک نماز قضا نہیں کرتا، اپنے خاندان کی قضا نہیں ہونے دیتا، خدا کی قسم سیدہ زینب نے قضا نہ کی، سکینہ کی نماز قضا نہ ہوئی، صغرہ کی نماز قضا نہ ہوئی، مستورات میں سے ایک عورت نے بھی نماز قضا نہیں کی۔ آج جو مرد عورت نماز نہیں پڑھتے ان کا حسین سے کوئی واسطہ نہیں۔ دوسرا دن ہوا، ساری رات سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبادت کی، قرآن مجید کی تلاوت فرمائی، پھر آپ نے خطبہ دیا، لوگوں تم میرا حسب نسب پہچانو، میں فاطمۃ الزہرا کا لخت جگر ہوں، اور لوگوں خدا کی زمین پہ آسمان کے نیچے میرے سوا کالی کملی والے کا رواسا کوئی نہیں، کل قیامت کے دل میرے لالا کے دربار میں شفاعت کے لیے جاگے، خدا کے لیے میرے لہو میں ہاتھ نہ بڑھو۔
کریم میرے نانا پہ نازل ہوا، اللہ میاں نے نبوت سے نوازا، ہم اونچے خاندان کے لوگ ہیں، مجھ سے نہ الجھو اور میری خطا بتلاؤ، میں نے ساری عمر میں ایک نماز قضا نہیں کی، زنا میں نے نہیں کیا، چوری میں نے نہیں کی، تمام عمر میں حسین فرماتے ہیں میری زبان سے جھوٹ نہیں نکلا۔ خدا کی قسم حسین یہ خطبہ اگر زمین کو دیتا زمین پھٹ جاتی، پہاڑ کو خطبہ دیتا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، آسمان کو دیتا آسمان پھٹ پڑتا۔ وارے مسلمانوں، حسین کے خطبے پہ توجہ نہ دی۔ فرمایا لوگوں، میری امت جمعیت عورتوں کی سردار ہے، میں نوجوان عالِ جنت کا سردار ہوں، میرا نانا کل کائنات کا سردار ہے، کل قیامت کے دن میرے نانا کے دربار میں عہدِ کوثر کا پانی پینے جاؤ گے، شرم کرو حیا کرو۔ تین خطبے جو نقل کیے گئے کتابوں میں حضرت حسین سب قید و رضی اللہ تعالی عنہ نے جو دیے ہیں، خدا کی قسم جگر پھاڑ دیتے ہیں، آدمی کا دماغ پھٹتا ہے کہ واہ حسین تم نے کس قدر عظیم خطبہ دیا۔ مگر یہ جو حکومت کے نشے میں اندھا ہو جاتا ہے نا آدمی، اس کو کبھی نظر نہیں آیا کہ میرے سامنے کون ہے، اور کوئی بات نہیں، تمام کا تمام قصہ حکومت کے نشے کا ہے، ورنہ مانتے تھے کہ حسب کے اعتبار سے آپ بڑے ہیں، نسب کے اعتبار سے آپ بڑے ہیں۔ آج حسین سے زیادہ دنیا میں شریف کوئی نہیں، شرافت میں یکتا، دیانت میں یکتا، لیاقت میں یکتا، امانت میں یکتا، شکل میں یکتا، صورت میں یکتا، سیرت میں یکتا۔ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے خطبے پہ خطبہ دیا مگر نہ سمجھے، آپ نے فرمایا مجھے ایک رات اللہ اللہ کرنے کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے اور مہلت دی جائے۔ واہ حسین، تم نے ہتھیار اکٹھا کرنے کے لیے مہلت نہ مانگی، تم نے دوسری جگہ سے کمک منگانے کے لیے مہلت نہ مانگی، تم نے اپنی تعداد بڑھانے کے لیے مہلت نہ مانگی، تم نے مہلت مانگی تو قرآن کی تلاوت کے لیے مانگی، نماز اور عبادت اور استغفار کے لیے مانگی۔ پتا چلا حسین عابد تھا، حسین زاہد تھا، حسین متقی تھا، حسین پرہیزگار تھا، حسین صابر تھا۔ رات گزری، پھر صبح ہوئی، تین شرطیں آئیں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تین باتوں میں سے ایک مان لو، میں جہاں سے آیا ہوں واپس چلا جاؤں، یا مجھے کسی سرحد پہ بھیج دو میں جہاد میں مشغول ہو جاؤں گا، یا برائے راست تمہارا جو بڑا ہے اس سے میری گفتگو کراؤ، یزید سے میری گفتگو کراؤ، یہ بھی میں مسئلہ آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اپنا عقیدہ، میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں، شرارت کرتا نہیں ہوں اور ڈرتا کسی سے نہیں ہوں۔ ہمارا علماء دیوبند کا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ ہم یزید کو نہ لعنت اللہ علیہ کہتے ہیں، نہ ہم اس کو رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، ہمیں کیا واسطہ، ہم ہر اس گورنمنٹ کی مذمت کرتے ہیں جس نے ظلم کیا۔ کوئی یہ تو نہیں کہ جب سے دنیا آباد ہوئی قیامت تک صرف یزید کی حکومت نے ظلم کیے اور سارے جہان میں تھوڑے ظالم آئے ہیں، کس نے ظلم نہیں کیا؟ ہمارا ایمان ہے قیامت تک یزیدیت بھی زندہ رہے گی، حسینیت بھی زندہ رہے گی، ہر ظلم کرنے والا یزید
یزیدی طبقے میں شمار ہوگا اور ہر ظلم سہنے والا حسین کے جھنڈے کے نیچے کھڑا ہوگا. فرمایا میری ملاقات کراؤ. جانتے تھے درمیان کے آدمی کہ اگر ان کی ملاقات ہو گئی تو بات بگڑے گی, یہ تو آپس میں مل جائیں گے. کہنے لگے نہیں, یہی کھڑے کھڑے بیعت کرو, حکومت کی تابے داری کا اعلان کرو, غلامی کا اعلان کرو, حکومت کے سامنے سر جھکاؤ. واہ سے کرو رحمت نازل ہو پروردگار کی تجھ پہ, تم نے امت کو وہ درس دیا, وہ سبق دیا جو قیامت تک یاد رہے گا. فرمایا لوگوں تم نے مجھے پہچانا نہیں, دمکا کر بیعت لیتے ہو, ڈرا کر بیعت لوا مانگ رہے ہو, تمہیں معلوم نہیں میری رگوں میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون ہے. معلوم ہونا چاہیے میں نبی کے کاندھے پہ سواری کرنے والا ہوں, میں نبی کی زلفوں سے کھیلنے والا ہوں, میں نبی کی گود میں پلا ہوں. خبردار تم حسین کو ڈرا کر دمکا کر دبا کر بیعت کی اور میرا گود نہیں لے سکتے, یہ گردن کٹ سکتی ہے جھک نہیں سکتے. اگر حسین اس دن جھک جاتا قیامت تک کے لوگوں کو سبق مل جاتا. او میاں اوکھے ویلے اپنا کام کر لینا چاہیے. حسین نے مظاہرہ کیا نبوت کے خاندان کا کہ اگر میں دب گیا تو پھر ساری کائنات دبے گی. فرمایا لوگوں تمہیں بھول ہے تو میں ڈرا میں آ جاؤں گا, میں دبا میں آ جاؤں گا, میں تمہارے ظلم و استبداد سے ڈر جاؤں گا. یہ بات ہرگز نہیں, میں ڈرتا ہوں کل قیامت میں نانا کے سامنے شرمندہ ہو کر کے نہ جاؤں. تمہیں معلوم نہیں میرا اصل نسب پہچانو, میں اونچے خاندان کا آدمی. مورخین نے لکھا ہے کہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا خاندان پیاسا تھا, پانی نہیں پینے کے لیے, پانی نہیں وضو کے لیے, پانی نہیں. مستورات خواتین ساری رات گزر گئی تلاوت ہو رہی ہے, دعا اور استغفار ہو رہا ہے, پروردگار عالم کی حضور میں سجدے کیے جا رہے. حسین کا سارے خاندان کا یہ عقیدہ ہے اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائز نہیں. حسین جانتا ہے قرآن کریم سے اچھا کوئی نغمہ نہیں. حسین کا یہ عقیدہ ہے نماز سے بڑھ کر عبادت کوئی نہیں. سارا خاندان اسی میں مشغول ہے. بالآخر دسویں محرم, دسویں محرم کو بات بگڑی اور ظالم شقی بدبخت نے سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان پر چڑھائی کر دی. ایک ایک نوجوان آیا میدان میں نکلتا تھا, شاہ سوار صفے پلٹ کر رکھ دیتا تھا. قاسم ابن حسن شہید ہوئے, علی اکبر شہید ہوئے, حضرت عباس شہید ہوئے, ساری لاشوں کو حضرت حسین